वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, मुझे इस वक्त ज्वाइन किया है ज़रताज गुल वज़ीर ने। आप रुकन कौमी असम्बली हैं, मिनिस्टर वज़ीर मुमलिकत हैं। थैंक यू वेरी मच ज़रताज, आपने हमें ज्वाइन किया। ज़रताज, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा रिगार्डिंग कोरोना वायरस, जो इस वक्त सिचुएशन है, हम देख रहे हैं कि जो इस वक्त गैलप सर्वे आया है उसके अंदर वफाकी हुकूमत की कारकर्दगी से पाकिस्तान की जो आवाम है वो बहुत खुश है। 82% पीपल आर एक्चुअली हैप्पी विद द परफॉर्मेंस और तकरीबन 18% हैं विच आर नॉट हैप्पी। इस सारी सिचुएशन के बावजूद हम देखते हैं कि वफाक और सिंध आज भी एक पेज पर नहीं है। क्या ख्याल है आपका इस पर? थैंक यू जी, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। सबसे पहली बात तो ये कि आवाम की पल्स को अवामी नुमाइंदे ज़्यादा बेहतर जानते हैं। मुझे तकरीबन जब से कोरोना वायरस का इशू है, मैं अपने हल्के में मौजूद हूँ और मैं जो राशन डिस्ट्रीब्यूशन है या जो लोगों को ज़रूरत होती है, अवेयरनेस की ज़रूरत होती है या परसुएशन की ज़रूरत होती है, अगर वो दफ़ा 144 के ऊपर इस तरीके से अमल नहीं करते तो मैं सारा टाइम उनमें मौजूद रहती हूँ। और मेरी हल्के की इलाके की डेरा गाजी खान जो डिवीजन है वो बहुत बड़ा है और मेरा हल्के की आबादी भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं लोगों की पल्स देख के समझती हूँ ना ही लोग उस तरीके से, जिस तरह अगर फर्ज करे लॉकडाउन में लोग हों और उनको कोई सहूलत ना मिल रही हो तो वो रिएक्टिव हो जाएंगे और वो अमल नहीं करेंगे जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उनसे कह रहे हैं। लेकिन मैंने नोटिस किया है कि इस क्राइसिस के अंदर मेरे इलाके के लोग और हल्के के लोग बड़ी अच्छी तरीके से उनका बिहेवियर है, वो बातों के ऊपर अमल करते हैं जो कोरोना वायरस की एसओपीज हैं। तो इसका मतलब है कि जो गैलप सर्वे आया है वो इन्हीं चीजों को रिफ्लेक्ट करता है। ये तो मैंने सिर्फ आपको डीजी खान डिवीजन की बात की है, लेकिन इसका मतलब ये है क्योंकि अगर आप देखें सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पाकिस्तान में ही नहीं, वैसे तो वो एक ऐसे वज़ीर आज़म है जो बार बार अपनी कौम को हर कुछ दिन के बाद उसमें लेते हैं, ट्रस्ट में लेते हैं, उनको बताते हैं, क्योंकि 22 करोड़ या 23 करोड़ आवाम को डंडे की जोर के ऊपर या लाठी चार्ज करके या जेलों में बंद करके तो क्वारंटाइन नहीं किया जा सकता, आइसोलेट नहीं किया जा सकता जब तक कि वो खुद उस एसओपीज के ऊपर ना अमल करे जो वो खुद उसके ऊपर परसुएड हो। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के स्टेचर पाकिस्तान के अंदर और दुनिया के अंदर जो उन्होंने इकदाम दिए किए हैं उसको दुनिया जो है वो सेक्रेटरी जनरल जो है इसके सेक्रेटरी जनरल तो यूनाइटेड नेशंस, उन्होंने भी उनके इक़दामात को एक्सेप्ट किया। लेकिन मैं आपकी थोड़ी बात काट रहा हूँ, आपका पॉइंट बिल्कुल ठीक है। मेरा सिर्फ ये था कि अब गोइंग फॉरवर्ड, लेकिन आज भी सिंध के साथ वही इशू है। आज भी हम देखते हैं जो व्यू पॉइंट फेडरल का होता है वो सिंध का नहीं होता। अभी रिसेंटली उन्होंने माना है लेकिन बड़े पार्शली दे हैव एग्रीड ऑन इट। इसके ऊपर आपका क्या ख्याल है जी? देखिए, मैं यही आपको बात करना चाह रही थी कि चाहे लोकली कॉन्स्टिट्यूएंसीज डिस्ट्रिक्ट के अंदर हो, चाहे प्रोविंसेस के अंदर हो, नेशनल सतह पे हो या इंटरनेशनली, जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जो भी कोरोना वायरस से रिलेटेड जो इकदामात करते हैं उसको दुनिया और पाकिस्तान के लोग सराहते हैं। और इसीलिए गैलप सर्वे जो है वो 82% लोगों ने एतमाद फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर जो है वो किया है। जहां तक आपने सिंध गवर्नमेंट की या उसकी बात की है तो सबसे पहली बात ये कि जारी बात है टॉक शो से और प्रेस कॉन्फ्रेंस से और टीवी से तो ये लगता है कि खुदा न खासा शायद सुबह सिंध और जो वफाक है वो दस्तो गिरबां है। ऐसा नहीं है। अगर दस्तो गिरबां होता तो एनसीसीयू में जिसका हिस्सा जो है वो हेल्थ मिनिस्टर हर सूबे का और चीफ मिनिस्टर हर सूबे का इंक्लूडिंग मुराद अली शाह साहब जो है वो उसका हिस्सा है। जब नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी की जो मीटिंग होती है तो उसमें आपने शायद असद उमर साहब की बात सुनी थी क्योंकि वो इसको हेड करते हैं, चेयर करते हैं। उन्होंने फरमाया कि जब मुराद अली शाह साहब जो सजेशन देते हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान सबसे पहले उसके ऊपर अमल करते हैं और उसको सुनते हैं। तो इसका मतलब है कि सिंध जो एनसीसीयू के अंदर करता है या नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम को बताता है या प्राइम मिनिस्टर को बताता है तो वो कंसेंसस होता है प्रोविंसेस और वफाक एक सूबे पे होते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली जब वो पॉलिटिकली अपनी पॉलिटिकल सेविंग करते हैं, क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी की एक अपनी आइडियोलॉजी है, जाहिर बात है सिंध में हमारी गवर्नमेंट नहीं है, फिर जब उनके ऊपर क्योंकि अनफॉर्चुनेटली अगर आप देखिए पंजाब के अंदर बड़ा रिलीफ दिया गया है पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से। पंजाब गवर्नमेंट तो लोकली 18 अरब के जो लोकल वो थे टैक्सेस थे वो माफ कर दिए, जिसमें इंक्लूडिंग एंटरटेनमेंट फंड भी था। और वफाक तो ऑलरेडी हम लोग क्विट कर चुके, 27% हमने अपनी तनख्वाहें या अपने मराज जो है वो वैसे ही खत्म की हुई है। ठीक है। तो इसी तरीके से अगर आप एहसास के फालत देखें
تو پرائم منسٹر عمران خان نے جب 144 ارب شروع کیا احساس کیش پروگرام تو ہمیں بندے کا بھی پتا ہے, احساس کفالت سینٹر کا بھی پتا ہے, ایڈریس کا بھی پتا ہے, لیکن وہی بات جب سندھ کے اندر آئی تھی کہ 27 ارب جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے سندھ حکومت کے لوگوں کو دیے جا چکے ہیں ڈائریکٹلی. لیکن اگر آپ ان کی پریس کانفرنس دیکھیں بلاول زرداری کی, سو یو آر ٹرائنگ ٹو سے کہ دس از مور آف اے پالیٹکس واٹ از ہیپننگ, یہ آپ کا خیال یہ ہے کہ یہ سیاست ہو رہی ہے اس وقت اس چیز کے اوپر؟ آئی تھنک وہ میرا خیال ہے وہ فیس سیونگ کرتے ہیں اور وہ بار بار کہتے ہیں کہ ہمیں کیش دیا جائے. دیکھیے کیش تو 27 ارب فیڈرل گورنمنٹ ڈائریکٹ لوگوں کو دے چکی ہے, جس کا ہم آپ کو پورا یہ آٹومیٹڈ ہے, ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ جی کس شخص کے پاس وہ پیسے گئے. اب 27 ارب کیش پروگرام 12,000 کی صورت میں بہت بڑا ریلیف ہے ایک دہاڑی دار بندے کے لیے, سندھ کے لوگوں کو ہم دے چکے ہیں. لیکن بلاول صاحب اور مراد علی شاہ صاحب آ کے کہتے ہیں, اسپیشلی بلاول صاحب کے جی ہمیں کیش دیا جائے. کیش تو ہم ان کو نہیں دے سکتے ہیں, کیونکہ دیکھیے پنجاب گورنمنٹ اگر اپنا ریلیف دے رہی ہے, پیکج دے رہی ہے, فیڈرل گورنمنٹ 144 ارب کا احساس کیش پروگرام دے رہی ہے, تو سندھ گورنمنٹ نے کیا کیا؟ سندھ گورنمنٹ بتائے نا, انہوں نے کہا کہ جی ہم لوگوں نے راشن تقسیم کیا 8 ارب کا, پھر انہوں نے کہا جی 6 ارب کا, پھر سپریم کورٹ نے جب نوٹس دیا تو انہوں نے کہا جی ہم نے 1 ارب کا کیا ہے. شیلا رضا صاحب نے فرمایا کہ ہم نے 6 لاکھ لوگوں کو راشن تقسیم کیا ہے. وزیر اعلیٰ سنگھ صاحب نے کہا جی ہم نے 2 لاکھ کو کیا ہے. غنی صاحب نے, سعید غنی صاحب نے فرمایا ہم نے 4 لاکھ لوگوں کو دیا ہے. تو آپس میں ان کی اسٹیٹمنٹ نہیں ملتی ہے, اور جو راشن انہوں نے دیا بھی وہ بھی آپ کو پتا ہے میڈیا نے ویڈیو ان کو جا کے پکڑا. ٹھیک ہو گیا. اچھا زرتاج تھوڑا سا ٹھیک ہے, آئی ٹیک یور پوائنٹ. مجھے تھوڑا سا اس پہ آگے چلتے ہیں. مجھے ایک چیز بتائی گا, اس ساری پرفارمنس آپ نے بھی بتایا, گیلپ سروے بھی آیا, لیکن آئی بلیو کہ سپریم کورٹ دے آر ناٹ ہیپی ود دا پرفارمنس آف دا فیڈرل گورنمنٹ ایز فار ایز کرونا جو اسٹیپس حکومت نے لیے ہیں ریگارڈنگ کرونا. اس کے اوپر آپ کا کیا خیال ہے جی؟ دیکھیں جب سر آنکھوں پہ عزت پہ سپریم کورٹ جو ہم سے سوال کرتی ہے, ہم جا کے اپنے جواب جمع کراتے ہیں. اب جو اس کی پروسیڈنگز ہوتی ہیں وہ بریکنگ نیوز جو میڈیا پہ آتی ہیں تو وہ اس کا جواب ہمیں دینا ہوتا ہے, اور جب ہم جواب دیتے ہیں تو اسے سپریم کورٹ سیٹسفائیڈ ہو جاتی ہے. لیکن جب وہی جواب سندھ گورنمنٹ نے اپنے 1 ارب راشن پروگرام کا دیا تو انہوں نے کہا کہ جی اس کا تو پتہ ہی نہیں ہے. ہمارے پاس تو دیکھیں 144 ارب کے ساتھ کیش پروگرام تھا, ہمارے پاس تو ایک ایک بندے کا حساب موجود ہے, ہمارے پاس یہ کمپیوٹرائز ہے, سندھ گورنمنٹ کے پاس نہیں ہے, اور ان کے آپس کی اسٹیٹمنٹس بھی نہیں ملتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس وجہ سے سپریم کورٹ جو سوال کرتی ہے ہم پابند ہیں, صوبے بھی پابند ہے, فیڈرل گورنمنٹ بھی پابند ہے کہ جو ہم سے سوال کرتے ہیں ہم وہ جواب جمع کرائیں. تو جواب میں اگر آپ دیکھیں یہاں کو کوشچن دیکھیں تو اس میں اس طرح کی تو کوئی بات نہیں ہے. اس میں تو کوشچن صرف سندھ گورنمنٹ کے اوپر آیا اور سندھ گورنمنٹ جواب دے ہے. انہوں نے کہا کہ جی ہم لوگوں نے تو راشن ایسے بانٹا کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا. دیکھیے یہ آپ کی ذاتی میراث نہیں تھی کہ لوگوں کو پتہ نہ چلا. جب آپ ٹیکس پیئر کے پیسے لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں تو آپ کو ایڈریس کا پتہ ہونا چاہیے, لوگوں کا پتہ ہونا چاہیے, کون سے ٹرک تھے, کس جگہ سے آپ نے وہ سامان خریدا, کس کے ذریعے پہنچایا, کون وہ لوگ تھے, وہ گھوست تو نہیں تھے نا. تو لوگوں کو آپ نے یہ گورنمنٹ کے پیسے کے اوپر جواب دینا ہوتا, تو ہم تو جواب دیں. ہمارے پاس 144 ارب جو ہم دے رہے ہیں, ہمارے پاس ارب ہم لوگوں نے سندھ گورنمنٹ کے لوگوں کو دیا ہے, ڈائریکٹ کیش دیا ہے, تو ہمارے پاس تو اس کا تمام سوال جواب اور حساب کتاب موجود ہے. سو یو تھنک کہ جو سپریم کورٹ کے ٹھیک ہے این سی سی یو میں سندھ گورنمنٹ اور تمام پروونسز جو ہیں وہ اگری کرتی ہے, بٹ انفارچونیٹلی سندھ گورنمنٹ کی پرفارمنس پروونشل لیول کے اوپر 0 ہے 18ویں ترمیم کے بعد, تو وہ پھر فیس سیونگ کی طرف جس طرح لڑائی کرتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ لیکن جو سوال میں آپ سے کر رہا تھا, کیونکہ سپریم کورٹ کے ریمارکس فیڈرل گورنمنٹ کے لیے آئے ہیں, بٹ یو تھنک کہ فیڈرل گورنمنٹ اپنا کام بالکل سپریم کورٹ کے جو ویو پوائنٹ ہے اس کے اکارڈنگلی, آپ کا یہ خیال ہے کہ وہ زیادہ ان کا فوکس سندھ کو ریلیٹڈ ہے رادر دین فیڈرل گورنمنٹ, از دیٹ سو جی؟ میں تو آپ کو صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ جب ہم سے کوئی کوشچن ہوتا ہے, ظاہری بات ہے کوشچن کے ٹائم پہ تو جو پروسیڈنگز ہوتی ہیں وہ تو جب میڈیا دکھاتا ہے تو وہ کہیں کہیں پر انسیٹسفیکٹری ہوتی ہے, کہیں پر سیٹسفیکٹری ہوتی ہے, لیکن ہم اپنا جب جواب جمع کرواتے ہیں تو وہ پہ سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں. لیکن فردر بھی دیکھیں ظاہری بات ہے جب ایک دنیا کے اندر ایک پینڈیمک بیماری اور اس سے جو ورلڈ فوڈ آرگنائزیشن ہے یا جو اقوام متحدہ ہے, جب وہ کہیں کہ دنیا کا سب سے بدترین قحط آنے والا ہے اور 25 کروڑ لوگ دنیا میں خدا نخواستہ قحط یا بھوک سے مر جائیں گے, اس میں پاکستان بھی شامل ہے, تو اتنے بڑے واسٹ پیمانے کے اوپر لوگوں کو کنٹرول کرنا, ریلیف کرنے میں ضرور کوشچن آنسر تو ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا تھوڑا سا آگے چلتے ہیں نیب کی ترامیم کے اوپر. مجھے ایک چیز بتائیے گا, کیا آپ لوگوں کی یا پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کی, آپ لوگوں کی کوئی مجبوری اس وقت ہو رہی ہے کہ نیب کی جو ترامیم کہہ رہے ہیں جی ہونی چاہیے, اور شاید کہہ رہے ہیں کہ جی آرم ٹوئسٹنگ بھی
اس کو لے کر کی جا رہی ہے کہ جی اگر یہ نہیں ہوں گی تو آگے چیزیں نہیں چلیں گی؟ کوئی ایسی سچویشن ہے جی؟ دیکھیے میں آپ کی بات بتاتی ہوں، جب سے یہ کرونا وائرس کا بھی اس سے پہلے بھی ایون جب ہماری گورنمنٹ آئی ہے تو ہم سارا ٹائم جو کیبنٹ کے اندر، کیونکہ میں خود کیبنٹ کے منسٹر ہوں تو میں اٹینڈ کرتی ہوں، وہاں پہ پرائم منسٹر عمران خان کا سارا فوکس ہوتا ہے انسٹیٹیوشنل بلڈنگ پہ کہ جو فلاز ہیں جو سخن ہے ان کو دور کیا جائے، انسٹیٹیوشن کو جو ہے اتنا مضبوط کیا جائے کہ وہ اپنا کام خود کریں اور ایک دوسرے کے ڈومین کے اندر جو ہے وہ ایک دوسرے کے حقوق کو غصب کیا جائے. تو یہ کرونا وائرس کے بیچ میں بھی یہی آیا تھا کہ دس از دا رائٹ ٹائم کہ ہم اپنی منسٹریز کو بھی دیکھیں کیا چیز اس میں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ کام تو اس طرح پبلکلی نہیں ہے، ہماری پبلک گیدرنگ تو اس طرح نہیں ہے، وہ تو منع کرتے ہیں، لیکن ہم اپنے آفیسز میں بیٹھ کے چیزوں کو ضرور ٹھیک کر سکتے ہیں. پاکستان کے لیکن ساتھ کی صرف ایک ہی مجبوری ہے اور وہ ہم اس کے اوپر پورا اتریں گے کہ ہم نے اکاؤنٹیبلٹی اکراس دی بورڈ کر دی ہے. ود ان دا پارٹی رینکس بھی کرنی ہے، ود ان دا گورنمنٹ بھی کرنی ہے، آؤٹ سائڈ دا گورنمنٹ بھی کرنی ہے. جو ایک کرپشن کی انٹرنیشنل ڈیفینیشن ہے کہ ایک پبلک آفس ہولڈر پبلک آفس کو اگر اپنے پرسنل مفادات کے لیے مولڈ کرے گا یا بینیفٹ دے گا تو وہ کرپشن کے زمرے میں آئے گا. اس میں ہر کوئی آئے گا، نیب قوانین ہو یا کوئی بھی قوانین ہو، ہمیں اس کو درست کرنے کی ضرورت بھی ہے، اسٹرینتھن کرنے کی بھی ضرورت ہے تاکہ فون کال کے اوپر کسی کو ٹویسٹ نہ کیا جا سکے، کسی کے اوپر غلط مقدمہ نہ بن سکے، اور جو مقدمہ بن جائے اس کی پروسیکیوشن اتنی اسٹرانگ ہو کہ پھر اس کو سزا ضرور ملے. وہ وی کا نشان بناتے ہوئے، اداروں کا مذاق اڑاتے ہوئے میڈیا کے سامنے نہ آئے. اس کے اوپر نیب کی ترامیم کے اوپر حکومت اور اپوزیشن اس وقت ایک پیج پر ہے، کیونکہ میں اس لیے بات کر رہا ہوں کیونکہ ہم نے ابھی دیکھا کہ حکومتی اتحادی جو ہیں پاکستان مسلم لیگ کاف، ایون انہوں نے بھی بڑے اسٹرانگ سٹیٹمنٹس دی ہیں نیب کے کردار کو اور ان کی دا وے آف انویسٹیگیشن اینڈ ایوری تھنگ. سو اس لیے میں نے کہا میں آپ سے ذرا اس کی کلیئرٹی لے رہا ہوں کہ نیب کے اوپر حکومت اور اپوزیشن اور اتحادی تمام ایک پیج پر ہیں. کریکٹ می اف آئی ایم رانگ جی. میں اس کو اس طریقے سے کروں گی کہ میں نے سجیشن دی تھی، جو میرے پاس آیا تھا کہ اگر آپ کوئی سجیشن دینا چاہتی ہیں ایز اے منسٹر، تو میں نے جو سجیشن دی تھی میرے ذہن میں یہی آیا تھا کہ ڈیورنگ آپ کا مقدمہ چل رہا ہوتا ہے، آپ کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے، میرے ایک پوائنٹ آف ویو یہ کہ اس ٹائم انسان کو قید نہیں ہونی چاہیے، اس کو اٹھانا نہیں ہونا چاہیے 3 مہینے کی ڈیورنگ انویسٹیگیشن، اور کچھ لوگوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، کچھ لوگوں کو نہیں نظر بند کیا جاتا. تو جو اس طرح کے فلاز ہیں، میرا خیال ہے کہ جب تک جرم ثابت نہ ہو جائے، جب تک آپ پر اس وقت آپ کو نہیں پکڑنا چاہیے. تو اس طرح کی ڈفرینٹ سجیشنز آتی رہتی ہیں، لیکن جو ہوگا وہ بہتری کے لیے ہوگا، اور جو اس کے ڈومین ہے کہ نیب نے کرپشن کو پکڑنا ہے اور وہی کرپشن اس کے لیے ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. اور جو بڑے بڑے مگرمچھ انہی کو پکڑے، اور کوئی جو میں نے پہلے بھی کہا کہ وی کا نشان بناتا ہوا باہر نہ نکلے. نوٹڈ. اچھا زرتاج تھوڑا سا اس پہ آگے چلتے ہیں. نیب کے اوپر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات ہو رہی ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو آپ کے اتحادی ہیں، میں پھر وہی اگزامپل دوں گا پاکستان مسلم لیگ کاف کی، کل ان کی طرف سے یہ اسٹیٹمنٹ بھی آئی کہ جی ہمیں ابھی تک کسی نے آن بورڈ نہیں کیا ہے، اور اس کو لے کر ان کی کافی پھر ریزنٹمنٹ بھی سامنے آئی، کنسرنز بھی سامنے آئے. کیوں اتحادیوں کو کیوں نہیں ساتھ لیا جا رہا اس چیز پر؟ اچھا، ایک تو سب سے پہلے میں آپ کو یہ ڈینائی کر لوں، ایکچولی پچھلے دنوں ایک مسودہ میڈیا پہ چلا تھا کہ یہ ہم نیب ترامیم کے لیے کریں. اس کو تو شہزاد اکبر صاحب نے کیٹیگوریکلی جو ہے آ کے ٹی وی پہ آ کے کہہ دیا تھا، کیونکہ وہ احتساب کو ہی دیکھتے ہیں، وہ اسی کی ہی منسٹر ہیں. تو انہوں نے آپ کو یہ فرما دیا تھا کہ یہ مسودہ بالکل فیک ہے، یہ ایسا کوئی ابھی تک تو منسٹری آف لا میں اس کے اوپر کوئی ایسا ڈسکشن شروع نہیں ہوئی ہے. یہ سب کا کنسنسس ضرور ہے کہ ہم لوگوں نے سب اداروں کو ٹھیک کرنا ہے، لیکن ایسا کوئی مسودہ نہیں ہے. جہاں تک مسلم لیگ کاف کی بات کی ہے یا اپوزیشن کی، دیکھیں مسلم لیگ کاف کا کوئی 20 سال یا 25 سال پہلے کوئی پرانا کیس ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ 19 سال پرانا اس وقت بھی غلط تھا اور وہ سب کلیئر ہو گئے تھے، تو ابھی بھی کلیئر ہو جائیں گے. جہاں تک پی ٹی آئی کا موقف ہے میرا اس گورنمنٹ کا، ہم لوگ اداروں میں انڈیپینڈنس کے قائل ہیں. ہم کوئی فون نہیں کرتے، ہم عام ٹویسٹنگ نہیں کرتے، ہم پریشرائز نہیں کرتے. کوئی ایک فون بتائے جو واجد ضیاء صاحب کو یا کسی کو ادارے کے سربراہ کو گیا ہو. ہمارے تو اپنے منسٹر علیم خان صاحب کو دیکھ لیں، ہمارے بابر امان صاحب کو دیکھ لیں. آپ کا یہ ویو پوائنٹ ہے کہ آپ لوگ ایک پیج پر ہی ہیں ابھی تک. ٹھیک ہے. اچھا تھوڑا سا میں جسٹ وانٹ، کیونکہ ٹائم کی تھوڑا سا کمی ہوتی ہے جی، مجھے ذرا بتائیے گا 18ویں ترمیم، ہیلتھ، ایجوکیشن اور NFC ایوارڈز، یہ ہیں مین ایشوز جن کو ری ایڈریس ہونا ہے. آپ لوگوں کا ویو پوائنٹ جو ہے
प्रोविंसेस उसको नहीं मानने को तैयार, स्पेसिफिकली सिंध मानने को नहीं तैयार, और अब ये कहा जा रहा है कि जी नैब पे अगर आप जो अपोजिशन का व्यू पॉइंट है अगर वो आप मानेंगे तो फिर 18वीं तरमीम पे बात होगी। ये किस हद तक सदाकत है इस बात में जी? देखिए, सबसे पहले बात है कि ये कोई बार्गेनिंग टूल नहीं है, कोई चिप नहीं है कि आप ले दे के कर लें। ये कोई जरदारी और नवाज शरीफ का मुकम का तो है नहीं कि जी एक बारी तुम्हारी और एक बारी हमारी। ये तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की गवर्नमेंट है, जहाँ पे हम देखेंगे जो पाकिस्तान के लिए सबसे बेहतर होगा, जो सबसे बेस्ट होगा, चाहे उसकी जद में हम ही क्यों ना आए, वो तो जरूर होकर रहेगा। 18वीं तरमीम का मतलब ही यही है कि ये तरमीम है, तो तरमीम में तो फिर दोबारा से तरमीम भी हो सकती है। ये आउट ऑफ द वे तो कोई होना नहीं है, पार्लियामेंट के थ्रू आना है, दोनों हाउस के थ्रू आना है, कमेटी में आना है, डिस्कशन होनी है, तो उसको तो कोई रोक नहीं सकता। और इसके लिए 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, और 2/3 मेजॉरिटी जब आएगी इसके ऊपर डिस्कशन होगी। लेकिन ये है कि जब कोरोना वायरस का ये पेंडेमिक बीमारी आई, इसने बहुत सारी चीजों को बताया है कि ये पर्दा कि ये गलत चीजें थी। फॉर एग्जाम्पल सिंध गवर्नमेंट के पास या प्रोविंसेस के पास 18वीं तरमीम के बाद ज़राअत भी इनके पास है, फूड भी इनके पास है, हेल्थ भी इनके पास है, एजुकेशन भी इनके पास है। तो फिर 6 ट्रिलियन के पैसे लगाने के बाद फिर कुत्ते की वैक्सीन क्यों नहीं है? 25 लाख लोगों को क्यों कुत्ते काट गए और अभी तक वहाँ पे वैक्सीन नहीं है? एम्बुलेंस क्यों नहीं है सिंध में? अभी तक कोई नया हॉस्पिटल क्यों नहीं बन सका है? डॉक्टर क्यों नहीं है? वहाँ पे कोई एक भी वेंटिलेटर नहीं है। तो इसका मतलब है कि जब आप ट्रिलियन के पैसे वहाँ पे लगाते हैं और वो पैसे करप्शन की नजर चले जाते हैं, फिर आप सूबे के ऊपर आके हमला करते हैं और आप पूछ रहे हैं तो सुबह तो आपको ऑलरेडी 27 अरब दे चुका है अभी इसी पेंडेमिक बीमारी के अंदर। तो इस आड़ के अंदर जो मैं सवाल तो उठेंगे। ठीक है, जो मैं आपकी बात समझ सका हूं, इसमें ये जो बात हो रही है कि जी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स होने जा रही हैं, क्योंकि इसमें ये तक कहा गया कि नवाज शरीफ साहब को आर्टिकल 6 के तहत सजा दी गई थी, तो ये तक अंदर टॉपिक ऑफ डिस्कशन है कि जी ऐसे आर्टिकल्स को भी रिमूव किया जाए। सो इट शुड नॉट बी स्टैंड अलोन 18th अमेंडमेंट, पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को रिविजिट किया जा रहा है। सो इसके ऊपर ऐसी नहीं, अभी तक 18 अमेंडमेंट के ऊपर हम अभी तक किसी के साथ नहीं बैठे, सिवाय इसके कि जो कोरोना वायरस की बीमारी आई इसमें सिंध हुकूमत के हेल्थ की जो पर्दा पड़ा हुआ था उसकी धज्जियां उड़ा दी। पता चल गया कि ये बहुत नालायक है, उन्होंने करप्शन से पैसे खाए हैं, ट्रिलियन के हिसाब से हेल्थ में पैसे गए हैं, पर अभी तक कुछ नहीं हुआ। जब पंजाब में लोकस्ट आती है, टिड्डी दल आती है, बलूचिस्तान में आती है, तो वो इसके साथ नफरत आजमा हो जाते हैं। लेकिन जब सिंध में आता है तो फिर वो कहता है वफाक, जबकि एग्रीकल्चर जो है वो इस वक्त सूबाई सब्जेक्ट है। तो अभी तक अगर वो हॉस्पिटल नहीं बना सके, 6 मिलियन टन गंदम चूहे खा गई, तो अभी भी 8 अरब की करप्शन नई इनकी गंदम की उसमें आई है, आटे की चोरी में आई है। तो देखिए फिर इस तरह की टाइम पे फिर एनएससी अवार्ड को भी रिविजिट करने की जरूरत है, 18 अमेंडमेंट को भी, लेकिन अभी तक हमारी कोई डिस्कशन नहीं हुई। कोई डिस्कशन नहीं हुई, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन, ठीक हो गया, लास्ट क्वेश्चन मुझे बताइएगा, शहबाज शरीफ साहब सुना है वापस जाना चाह रहे हैं अपने भाई के पास उनकी तीमारदारी के लिए। हुकूमत को मैंने सुन रहा था शहजाद अकबर साहब तो कहते हैं जी हमें हाई कोर्ट पर जाना चाहिए, हाई कोर्ट ऑर्डर करे और हम लोग नवाज शरीफ को वापस रहें, लेकिन इन द करंट सिचुएशन शहबाज शरीफ साहब के वापस जाने पर कोई हुकूमत को एतराज होगा नहीं होगा जी? देखिए जी, अब मैं शहबाज शरीफ साहब के बारे में क्या मैं स्टेटमेंट दूं। देखिए, मैं सियासत में पहली दफा अलग तो के आई हूँ, लेकिन हमें अपनी इंटीग्रिटी का, अपनी इज्जत का, रिस्पेक्ट का ख्याल होता है। जो शख्स है कि इतनी बड़ी पार्टी को लीड कर रहा है और उसकी खुद अपनी स्टेटमेंट हो कि जी 2018 के इलेक्शन से पहले मुझसे 2 सहाफ़ी मिलने आए थे और वो मुझे बता गए थे कि आपने नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर होना है या नहीं, और कौन सी काबीना होनी है। तो चोर दरवाजे से जो लोग सियासत में आते हैं सिलेक्टेड के, उनके बारे में क्या स्टेटमेंट दो? जो 30 साल हुकूमत करने के बाद अपने ढंग का एक भी हॉस्पिटल नहीं बना सके, तो वो लंदन हमेशा ही भागते हैं, भगोड़े हैं उनकी नेचर में। लेकिन जारी बात है, इदारों के लिहाज ही हम देखेंगे कि जितनी कानून की इजाजत देता है जाने नहीं देंगे, कानून के मुताबिक होगा, कानून के मुताबिक होगा। बिल्कुल ठीक है। ज़रताज गुल वज़ीर, थैंक यू वेरी मच, आई एम वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम जी, वेरी ग्रेटफुल। नाज़रीन, आपने बात सुनी सेनेटर शहरी रहमान की, आपने बात सुनी ज़रताज गुल वज़ीर की। फैसला आपने करना है, मौक़िफ़ बिल्कुल हुकूमत का भी है, अपोजिशन भी है, मौक़िफ़ वो हमें समझना है जो हमें पता हो कि ये बात ठीक